مسلمانوں اے راز وہ ذلیو اللہ تبارک و تعالی کی یعنی شر صدق تمنا کو حضرت موسی علی نبینا علیہ السلام اللہ تعالی فرمائے اس کا لکھا تو جیتا سب نے کہا اعلان کر عرش پہ علی پنسہ وری ہتن گس ستو وری ہتن گس یا تحریکس یا
یتھ جد و جہدس امہ باوجود ہندوستان کا پور اکھ فوجی قوت مگر کیا ایسا بڑ فوجی قوت ہچا سنس یتھ جائز تحریکس دبائی نہیں ہچ نکی آئند تہ اگر یہ ہے طریقہ کار اپناون انسانی جان گس ضایع مشکلات گسن ظلم بڑی مگر مسئلہ روز نہیں جو کر تو اس لیے اس تھاو تلقا یہ کتھ کہ اس کے نام ہندوستان کے وزیر خارجہ یش دین دت بیان قادم کس ہندوستان کس کے ہے اس سچ نو شروعات اسلام کرن پاکستان اس شخص خیر مدن اس وران کے من پکیو مگر نو شروعات کن کریو پتم مسائل ہچو مشن اصل مسئلہ چھ کشیر تہ چھو کشیر پان سوت پکنا تیل ہکیو تی کا آبرو مندانا عزت دار حل ان مسلوک سند یت مسلس ہک نہ کا فوجی حل نیت کی کا طاقت کے ذریعے حل نیت کی یہ چھ سیاسی مسئلہ اچھ سیاسی بنیاد پہ حل تھانو امی خطر چھ اس پر بنی دیوا جس کی ان شاء اللہ روز کو تام برابر پنس موقف پر قائم اس کو تام مسئلے کشمیر کشمیر عوام کی رائے تو مرضی مطابق ان شاء اللہ بار بار چاہتے ہیں پرمت میڈیا سمجھ دی یا ہندس یم پرابلم لوکن چھ تومل چھ داخل پہ لیکن باقی چیز چھ کے بجلی ان چھ تل کویا کی یم زن یم حکومت اس عملی ذمہ داری کہ یم روز مرنے کے معاملات حل کریں من چھ لوکن اسا تری نو چھ احتجاج کروں سڑکن پہ نرم کہ تومل چھ راشن چھ گا چھ سہی اس لیے حکومت کی ذمہ داری کہ یس یمو یہ وعدہ کرو تو اس کے ایسا کراو کہ لوکن مسئلہ کم سے کم یم کریں مسئلہ کشمیر ترتنی مکی فیال کردن یم یمے مسئلہ حل مسئلہ کشمیر کے بعد کے بعد بدل معاملہ فیال اگر یمے مسئلہ حل کرن جو سین ذمہ داری ہو مگر اخ کو کن چھن بد قسمتی سان ان توجہ دیوان کے گائے پانس گرم پتھر کو سردی میں چھن کے نیت لوگ اسی بدل مشکلات ہو اس لیے جس بار حال یمن پر ذمہ داری کے مدار ان کر لگا اس کا فکر شکریہ تمام انتظامیہ اوقاف سے باقی اوقاف ذمہ دار سے یہ زمین چھ انشاءاللہ Allah Allah Allah
رسول الله.